وكل ما لا ينصرف إذا أضيف أو دخله اللام فدخله الكسرة نحو مررت بأحمدكم وبالأحمد المقصد الأول في المرفوعات الأسماء المرفوعات ثمانية أقسام الفاعل ومفعول ما لم يسمى فاعله والمبتدأ والخبر وخبر إن وأخواتها واسم كان وأخواتها واسم ما ولا المشبهتين بليس وخبر للتي لنفي الجنس. گزشتہ سبق میں اسباب منع صرف کا بیان چل رہا تھا اور اس کے بعد آخر میں انہوں نے آپ کو بتلایا کہ ایک اسم جو غیر منصرف ہو اس کو پھر منصرف کیسے بنائیں گے، اس کو منصرف کیسے بنایا جا سکتا ہے. تو انہوں نے آپ کو بتلایا کہ جہاں ایک سبب عالمیت ہو، غیر جس اسم میں دو اسباب منع صرف میں سے ایک سبب کیا ہو، عالمیت ہو، تو اس میں سے اگر اس عالمیت کو ختم کر دیا جائے تو اس صورت میں پھر وہ لفظ جو ہے منصرف بن جائے گا. لیکن اس میں پھر دو صورتیں تھیں، بعض میں عالمیت کی شرط تھی، بعض میں عالمیت کی شرط نہیں تھی، ویسے عالمیت ایک سبب کے ساتھ جمع ہو جاتی تھی. تو جن میں عالمیت شرط تھی وہ اس میں سے بھی عالمیت کو ختم کریں گے وہ منصرف بن جائے گا، جس میں عالمیت شرط نہیں تھی اس میں سے بھی عالمیت کو ختم کریں گے تو وہ بھی منصرف بن جائے گا. لیکن دونوں میں فرق یہ ہوگا کہ وہ جن میں عالمیت شرط تھی جب آپ نے اس کو اس میں سے عالمیت ختم کر دی تو عالمیت کے ساتھ وہ دوسرا سبب بھی ختم ہوا، اب وہ مؤثر نہ رہا تو وہ لفظ منصرف ہے، اور اس وقت اس میں ایک بھی سبب غیر انصراف کا نہیں ہے. اور وہ جن میں عالمیت شرط نہیں تھی، البتہ عالمیت جمع ہو گئی تھی ایک اور سبب کے ساتھ، اس میں سے جب عالمیت ختم کریں گے تو وہ لفظ منصرف بن جائے گا، لیکن اب بھی اس میں غیر انصراف کا ایک سبب باقی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اس کی مثال انہوں نے ذکر کی تھی، مثلا عالمیت کیسے ختم کرتے ہیں. بھائی دیکھیے، علم جو ہوتا ہے وہ ذات معین پر دلالت کرتا ہے. آپ اگر ایک دو چار یا چھ کا نام اکٹھا ہی مثلا طلحہ رکھ دیتے ہیں تو معلوم ہوا اب اس میں سے طلحہ میں عالمیت نہیں ہے، اس لیے کیونکہ علم تو وہ ہے جو ایک معین ذات پر دلالت کرتا ہے، جیسے اس کا نام لیں فوراً وہ ذہن میں آ جائے. لیکن یہاں جب آپ نے چار چھ کا نام طلحہ رکھا ہے، اب میں آپ سے کہوں طلحہ آیا، کوئی آپ کو پتا چلا ان میں سے کون سا والا آیا ہے؟ نہیں. تو دیکھو یہ معین ذات پر اب دلالت نہیں کر رہا، جب معین ذات پر دلالت نہیں کر رہا معلوم ہو عالمیت ختم ہو چکی ہے، کیونکہ علم تو وہ ہوتا ہے جو معین ذات پر دلالت کرتا ہے. اسی لیے انہوں نے کہا، اس کی مثال کیا ذکر ہے کہ جاءنی طلحۃ آخر، یہ آخر کا لفظ لا کر بتلا دیا کہ یہ ایک کا نام نہیں کئیوں کا نام ہے، جماعت کا ایک نام ہے. میرے پاس دوسرا طلحہ آیا تھا، معلوم ہو اور بھی کوئی طلحہ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب آگے دیکھیے، مصنف فرماتے ہیں وَكُلُّ مَا لَا يَنصَرِفُ إِذَا أُضِيفَ أَوْ دَخَلَهُ اللَّامُ فَدَخَلَهُ الْكَسْرَ وَكُلُّ مَا لَا، اور ہر وہ اسم لا ينصرفو جو غیر منصرف ہوتا ہے، لا ينصرفو جو غیر منصرف ہوتا ہے، اذا اضیف جب اس کی اضافت کر دی جائے، او دخلہ اللام یا اس پر لام تعریف یعنی الف لام داخل ہو جائے، فدخلہ الکسرہ تو اس پر کسرہ بھی داخل، تو اس پر کسرہ داخل ہو جائے گا. بھائی یاد رکھیے، غیر منصرف کی جب اضافت کر دی جائے یعنی مضاف بنایا جائے، مضاف الیہ نہیں بلکہ مضاف، جب اس کو مضاف بنا دیا جائے یا غیر منصرف پر جب الف لام داخل ہو جائے تو پھر اس صورت میں اس پر کسرہ داخل ہو جاتا ہے. حالانکہ
غیر منصرف پر تو کسرہ داخل نہیں ہوتا تھا، لیکن جب اس پر اس کی اضافت ہو جائے یا الف لام داخل ہو جائے تو اس پر پھر کسرہ بھی آ سکتا ہے، کسرہ بھی آ سکتا ہے۔ تو اب کسرہ آ گیا، تنوین تو آ نہیں سکتی کیونکہ مضاف پر تنوین نہیں آتی، اضافت کی وجہ سے تنوین کیا ہو جاتی ہے، ویسے ہی گر جاتی ہے، تو تنوین تو نہیں آ سکتی، اور الف لام کی وجہ سے بھی تنوین گر جاتی ہے۔ تو غیر منصرف پر یہی دو چیزیں نہیں آتی تھی نا، ایک کسرہ نہیں آتا تھا اور ایک تنوین نہیں آتی تھی۔ تنوین تو ابھی بھی نہیں آئے گی کیونکہ اضافت، کیونکہ مضاف پر تنوین نہیں آتی، اور جو معرب باللام ہوتا ہے اس پر بھی تنوین نہیں، البتہ کسرہ اس پر آ جائے گا۔ اگر ما قبل میں کوئی حرف جر ہو تو پھر اس پر کسرہ آ جائے گا۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے، کیا یہ منصرف بن گیا؟ جب اس پر الف لام آیا، اس کی اضافت کر دی، تو کیا یہ منصرف بن گیا ہے؟ اب تو اس میں علماء کا اختلاف، بعض علماء فرماتے ہیں ہاں یہ منصرف بن گیا، کیا بن گیا، جبکہ بعض کہتے ہیں نہیں نہیں منصرف نہیں بنا ہے، اب بھی غیر منصرف، لیکن منصرف کے حکم میں آ گیا، وہی منصرف والا حکم اس پر لگ گیا۔ کیا حکم لگا؟ منصرف پر کسرہ آتا تھا، اس پر بھی کیا آ گیا؟ کسرہ آ گیا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھئی اس کی وجہ کیا ہے کہ جب غیر منصرف مضاف بن جائے یا معرف باللام بن جائے تو اس پر کسرہ آ جاتا ہے، پہلے کسرہ نہیں آ سکتا تھا اور یہ دو چیزیں آ جائیں تو پھر کسرہ آ جائے گا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو یاد رکھنا، تو سب سے پہلے یہ یاد رکھو کہ یہ اضافت اور الف لام یہ اسم کے بڑے خاصے ہیں، یہ اسم کے بڑے خاصے ہیں۔ آپ نے اسم کے بہت سے خاصے کتاب کی ابتدا میں پڑھے، بھائی اسم کے بہت سے خاصے پڑھے، مثلا اضافت ہے، لام تعریف ہے، جر کا داخل ہونا، تنوین کا اس پر آنا، اس کی تثنیہ ہونا، اس کی جمع بننا، اس کی صفت، تصغیر وغیرہ، یہ سارے کس کے خاصے تھے؟ اسم کے خاصے تھے۔ تو یاد رکھیے ان سارے خاصوں میں سے اضافت اور الف لام کا داخل ہونا یہ اسم کے بڑے خاصے ہیں، ان سب میں سے اضافت اور الف لام کیا ہے؟ اسم کے بڑے خاصے ہیں، ان کو اسم کے بڑے خاصے کہا جاتا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے یہ اسم کے بڑے خاصے کیوں ہیں؟ تو علماء نحو فرماتے ہیں کہ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ اضافت اور الف لام مدلول اسم کو بدل دیتے ہیں، اس لیے اسم کے بڑے خاصے کہلاتے ہیں۔ کون دو بڑے خاصے کہلاتے ہیں؟ کون سے؟ اضافت اور الف لام، یہ اسم کے بڑے خاصے کہلاتے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے یہ بڑے خاصے کیوں کہلاتے ہیں؟ تو وہ جواب دیتے ہیں کہ یہ کیا کرتے ہیں، مدلول اسم کو بدل دیتے ہیں۔ مدلول جس پر اسم دلالت کر رہا ہو، مثلا میں نے کہا زید، آپ کے ذہن میں کون سا ساتھی آیا جس کا کیا نام ہے؟ زید، تو وہ جو اس کی ذات ہے وہ ہوئی مدلول، جیسے ہی میں زید کہوں گا اس نے اس پر دلالت کر دی، آپ کے ذہن میں فوراً آ گیا۔ یا مثلا میں کہتا ہوں قلم، دیکھو قلم کی فوراً آپ کے ذہن میں صورت آ گئی، تو لفظ قلم ہوا دال، دلالت کر رہا ہے، اور کس پہ کر رہا ہے؟ وہ جو قلم جس کے ذریعے لکھتے ہیں اس پر کر رہا ہے، تو وہ کیا ہوا؟ مدلول، جس پر وہ دلالت کرے، جس پر کیا کرے؟ دلالت کرے۔ تو علماء فرماتے ہیں کہ یہ مدلول اسم کو بدل دیتا ہے جس پر اسم دلالت کر رہا ہوتا ہے۔ مثلا دیکھیں مثال سے وضاحت ہوگی، مثلا میرے پاس پانچ غلام سامنے کھڑے ہیں، میں نے کہا غلامن غلامن، دیکھو اس لفظ غلام پہلے فرد پر بھی بولا جا رہا ہے، سارے پانچوں غلام ہیں نا، تو پہلا بھی کیا ہے؟ غلام، دوسرا ہے اس کو بھی یہ کہا جا سکتا ہے غلامن، کیونکہ وہ بھی کیا ہے؟ غلام۔ تیسرے کو بھی کیا کہا جا سکتا ہے؟ غلام۔ چوتھے کو بھی غلام، پانچویں کو بھی غلام۔ تو معلوم ہوا، دیکھو غلام کے مدلول یہ سارے افراد غلام کا مدلول ہیں، غلام ان سب پہ کیا کر رہا ہے؟ دلالت کر رہا ہے، پہلا بھی مراد ہو سکتا ہے، دوسرا بھی، تیسرا بھی، چوتھا بھی، اور پانچ، کیونکہ ان میں سے ہر ایک کیا ہے؟ غلام۔ اب دیکھنا مدلول بدل جائے گا، میں اضافت کر دیتا ہوں غلام زیدن، زید کا غلام، اور ان پانچ میں سے زید کا غلام تو صرف ایک ہے، تو لہٰذا آپ دیکھو غلام پانچوں میں سے ہر ایک پر بولا جا سکتا تھا، لیکن غلام زیدین اضافت کی، مدلول بدل گیا، اب پانچوں پہ نہیں بولا جا سکتا، اب کتنے پر بولا جا سکتا ہے؟ صرف ایک پر۔ دیکھو مدلول بدلا یا نہیں، پہلے مدلول پانچوں تھے، اب مدلول ایک ہے، اور یہ کس وجہ سے تبدیلی آئی؟ اضافت کی وجہ سے۔ اسی طرح الف لام کی وجہ سے بھی مدلول بدل جاتا ہے، غلام النکرہ تھا،
تو سارے یہ افراد پانچوں افراد پہ غلام کا لفظ بولا جا سکتا ہے, لیکن اس پہ ذرا الف لام داخل کر دو, الغلام, الف لام آ جائے معلوم ہو کہ خاص متعین غلام مراد ہے, تو وہ خاص متعین ایک غلام ان میں سے جو ہے وہ مراد ہوا. دیکھو مدلول بدل گیا, پہلے پانچوں غلام تھے مدلول, اب صرف وہ ایک متعین غلام جو ہے اس کا مدلول ہے. تو دیکھو اضافت اور الف لام کی وجہ سے اسم کا مدلول بدل جاتا ہے, اضافت اور الف لام کی وجہ سے اسم کا مدلول بدل جاتا ہے. تو یہ اسم کے بڑے خاصے ہیں, یہ دونوں بھائی بڑے خاصے ہیں. اب یاد رکھو یہ جو لفظ کو ہم غیر منصرف پڑھتے ہیں, غیر منصرف پڑھتے ہیں, میں نے اس کی وجہ بتلائی تھی کہ اس وجہ سے کہ یہ دو سبب جب آ جاتے ہیں تو وہ اسم زبان پر ثقیل ہو جاتا ہے, اس کی ادائیگی زبان پر دشوار ہو جاتی ہے, اور جب زبان پر ادائیگی دشوار ہے تو اب عرب اس پر کسرہ اور تنوین نہیں پڑھتے, کیونکہ کسرہ ثقیل حرکت ہے, بڑی ثقیل حرکت ہے, اور اسی طرح تنوین تو نون ساکن کا نام ہے, میں آپ کو بتلا چکا ہوں تنوین کس چیز کا نام ہے, نون ساکن کا نام ہے, یعنی ایک اور حرف آ گیا نون ساکن بھی آخر میں. اور آپ مجھے بتائیے تھوڑے حروف والے لفظ کی ادائیگی آسان ہوتی ہے یا زیادہ حروف والے لفظ کی, تھوڑے حروف والے. تو دیکھو تنوین کی وجہ سے تو ایک اور حرف بڑھ رہا ہے, یعنی آخر میں نون ساکن بڑھ رہا ہے, تو معلوم ہوا کسرہ بھی ثقیل اور تنوین بھی ثقیل. تو جب لفظ کے اندر پہلے دو سبب آ چکے ہیں تو اب پھر کسرہ اور تنوین نہیں لائیں گے, ورنہ پھر لفظ میں اور ثقل پیدا ہو جائے گا اور اس کی ادائیگی بڑی دشوار ہو جائے گی. اسی لیے جب دو سبب آ جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد عرب اس پر کسرہ اور تنوین نہیں پڑھتے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب یاد رکھو آپ اگلی کتابوں میں پڑھیں گے کہ یہ جو دو سبب آ جاتے ہیں اسم کے اندر تو اس اسم کی مشابہت ہو جاتی ہے فعل کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ فعل کے ساتھ مشابہت ہو جاتی ہے, اور فعل پر تو کسرہ بھی نہیں آتا اور تنوین بھی نہیں آتی, کیونکہ جر کسرہ جر جر وہ حرف جر کی وجہ سے آتا ہے, اور فعل پر تو حرف جر داخل نہیں, اور فعل پر تنوین بھی کبھی نہیں آتی. آپ نے خود دیکھا ہے گردانے پڑھی ہیں کہ تنوین آتی ہے فعل پر, فعل پر تنوین بھی نہیں آتی اور جر بھی نہیں آتا, یعنی کسرہ. کسرہ کی جگہ اس پر کیا آتا ہے؟ جزم آتا ہے. کیا آتا ہے؟ جزم آتا ہے. تو لہذا فعل پر تنوین بھی نہیں آتی, فعل پر کسرہ بھی نہیں آتا, اس لیے کیونکہ فعل ثقیل ہوتا ہے. وجہ یہ کہ فعل کی گردان ہوتی ہے, صیغے بدلتے ہیں, اس میں اور حروف آتے جاتے ہیں, تو اگر کسرہ اور تنوین بھی آ جائیں تو ثقل در ثقل آ جائے گا, لفظ کی ادائیگی بڑی مشکل ہو جائے گی, لہذا اس پر کسرہ اور تنوین آتے ہی نہیں. تو لہذا جب اسم کے اندر بھی جب دو سبب آ گئے تو اس کی مشابہت ہو گئی فعل کے ساتھ. کس کے ساتھ ہو گئی؟ فعل کے ساتھ مشابہت ہو گئی. اب یہ مشابہت کس طرح ہو گئی فعل کے ساتھ بھائی؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو اس میں جیسے اسم میں یہ دو سبب آئے, اسی طرح فعل میں بھی دو چیزیں ہوتی ہیں, دو فرعیتیں ہوتی ہیں. بہرحال زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا, بحث مشکل ہو جائے گی, انشاءاللہ اگلی کتابوں میں آپ پڑھیں گے, ٹھیک ہے, کہ فعل میں بھی دو فرعیتیں ہوتی ہیں, تو اسم میں بھی دو سبب آ گئے, دو فرعیتیں آ گئیں, تو یہ اس جیسا ہو گیا, اور جب اس جیسا ہوا تو فعل پر تو کسرہ اور تنوین نہیں آتے, لہذا اب اس اسم پر بھی کسرہ اور تنوین نہیں آئیں. معلوم ہوا اسم پر کسرہ اور تنوین نہیں آتے غیر منصرف پر. کیوں نہیں آتے؟ کیونکہ اس کی مشابہت کس کے ساتھ آ گئی؟ فعل کے ساتھ آ گئی. اور کس وجہ سے مشابہت آئی؟ میں نے بتلایا, بس اتنا یاد رکھیں کہ بس اس کی فعل کے ساتھ مشابہت آئی, اور کیسے آئی وہ اگلی کتابوں میں آپ پڑھ لیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کی مشابہت آ جاتی ہے فعل کے ساتھ, اور فعل پر تو کسرہ اور تنوین نہیں آتے, لہذا اس اسم پر بھی کسرہ اور تنوین نہیں آئیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھو جب ایک اسم غیر منصرف تھا, انہوں نے آپ کو کیا بتلایا کہ غیر منصرف پر جب اس کی اضافت کر دی جائے یا اس پر کیا داخل ہو جائے الف لام, تو اس پر پھر کسرہ بھی آ جاتا ہے. کسرہ وجہ اس کی یہ, اب سنو, اب آپ کو بات سمجھ میں آئے گی کہ دیکھو جب اسم پر الف لام آ گیا یا اس کی اضافت ہو گئی, تو اضافت اور الف لام تو اسم کے بڑے خاصے ہیں. کیا شمار ہوتے ہیں؟ اسم کے بڑے خاصے شمار ہوتے ہیں. تو یہ جو اسم تھا غیر منصرف تھا, اس کی مشابہت کس کے ساتھ تھی؟
فعل کے ساتھ توجہ ہے سبق کی طرف یہ جو اسم غیر منصرف جس پر ابھی الف لام یا اضافت ہم کریں گے ابھی نہیں کی یہ جو اسم غیر منصرف تھا اس کی مشابہت کس کے ساتھ تھی فعل لیکن جب اس کی اضافت کر دی یا اس پر الف لام آ گیا تو الف لام اور اضافت تو اسم کے بڑے خاصے ہیں تو وہ مشابہت کمزور ہو گئی اب اس کے یہ اسم والی جہت راجع ہو گئی پہلے کون سی جانب راجح تھی فعل والی جانب اس کے ساتھ مشابہت راجح تھی لیکن اب تو اسم کے بڑے خاصے آ گئے الف لام آ گیا یا اضافت آ گئی بھائی تو لہٰذا یہ اسم والی جانب راجح ہو گئی اس میں قوت آ گئی جب قوت آ گئی تو لہٰذا وہ مشابہت کمزور پڑ گئی تو اب اس پر کسرہ آ سکتا ہے تنوین بھی آ جاتی لیکن تنوین تو اضافت کی وجہ سے ویسے ہی گر جاتی ہے اور الف لام کی وجہ سے بھی تنوین گر جاتی ہے البتہ کسرہ چونکہ آ سکتا تھا تو وہ کسرہ آ گیا تقریر سمجھ میں آ گئی حاصل کلام کیا ہوا الف لام اور اضافت اسم کے بڑے خاصے اور یہ جو غیر منصرف ہوتا ہے اس کو غیر منصرف پڑھا جاتا ہے کیونکہ مشابہت کس کے ساتھ فعل کے ساتھ لیکن جب اس پر اسم کے بڑے خاصے آ گئے تو وہ مشابہت والی جانب کمزور ہو گئی اور اسم والی جانب قوی ہو گئی اسم والی جانب قوی ہو گئی اور جب اسم والی جانب قوی ہوئی تو اسم پر تو کسرہ بھی آتا ہے اور تنوین لہذا اب وہ اس پر کسرہ آ جائے گا تنوین تو مانع موجود ہے تنوین تو نہیں آ سکتی لیکن کم از کم کسرہ آ جائے گا تقریر سمجھ میں آ گئی اب دیکھیے پھر کتاب پر وَكُلُّ مَا لَا يَنصَرِفُ اور ہر وہ اسم لا ينصرفُ جو منصرف نہیں ہوتا یعنی غیر منصرف ہوتا ہے اذا اضیف جب اس کی اضافت کر دی جائے او دخلہ اللام یا اس پر لام تعریف داخل ہو جائے فدخلہ الکسرت تو اس پر کسرہ داخل ہو جاتا ہے نحو مثال کے طور پر مررت باحمدکم دیکھو احمد غیر منصرف تھا بھائی جاءنی احمد رأیت احمد مررت باحمد کیا تھا غیر منصرف لیکن اب اس کی اضافت کر دی کم ضمیر آخر میں آ گئی میں تمہارے احمد پر سے گزرا تو احمدکم مررت باحمدکم کسرہ آ گیا یا بل احمدی ای مررت بالاحمدی تو دیکھو ابا کی وجہ سے الف لام آ گیا تو اب کسرہ آ گیا بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی آپ مجھے بتائیے غیر منصرف پر جر آ سکتا ہے یا نہیں آ سکتا شاباش جر آ سکتا ہے جر تو آتا ہے بھائی جب حرف جر غیر منصرف پر آئے گا تو جر تو ہاں اب دوسرا سوال غیر منصرف پر کسرہ آتا ہے یا نہیں کسرہ نہیں آتا بھائی شاباش تو جر اور کسرہ میں فرق سمجھ آ رہا ہے کسرہ بے شک نہیں آ رہا فتحہ آ رہا ہے مررت باحمد تو آپ کیا جگہ کہیں گے یہ اس وقت کیا ہے مجرور ہے تو جر تو آئے گا لیکن جر وہ صورت میں کس کی ہوگا فتحہ کی صورت میں ہوگا تو آپ نے صرف یہ کہنا اس پر کسرہ نہیں آ سکتا یہ نہ کہنا اس پہ جر نہیں آ سکتا جر تو اس پر آ رہا ہے یہ جر ہی تو ہے صورت صرف فتحہ والی ہے بات سمجھ میں آ گئی اب دیکھیے آگے بھائی اب مرفوعات شروع ہو رہے ہیں المقصد الاول فی المرفوعات پہلا مقصد مرفوعات کے بیان میں بھائی جن پر رفع آئے گا اور رفع آپ نے پڑھا کبھی رفع ضمہ کی صورت میں آتا ہے جاءنی زیدن اور کبھی رفع واو کی صورت میں آئے گا جاءنی ابوکا اور کبھی رفع الف کی صورت میں آئے گا جاءنی رجلانی یہ مرفوع ہے اسی طرح جاءنی مسلمون یہاں بھی رفع کس کی صورت میں ہے واو کی صورت میں معلوم ہوا رفع جو ہے ضمہ کی صورت میں بھی آ سکتا ہے رفع جو ہے واو کی صورت میں بھی آ سکتا ہے اور رفع جو ہے الف کی صورت میں بھی آ سکتا ہے اور کبھی رفع تقدیرن بھی آتا ہے جا انی القاضی رأیت القاضی مررت بالقاضی تو جا انی القاضی تو دیکھو قاضی فاعل ہے
لیکن اعراب کون سا اس کا تقدیری تو ضمہ معلوم ہوا کبھی تقدیری ہوتا ہے اور کبھی لفظی ہوتا ہے لفظی یعنی اس پر ہم باقاعدہ تلفظ کرتے ہیں جو ابھی مثالیں گزری جا انی زید سننے سے ہی تلفظ سے ہی آپ کو پتا چل رہا ہے یعنی میں اس پر ضمہ پڑھ رہا ہوں تو یہ اس کو لفظی کہیں گے یعنی اس پر ہم تلفظ کرتے ہیں جا انی ابو کا تو یہ کون سا ہے لفظی ہے یا تقدیرن ہے لفظی ہے اور جا انی رجلانی یہاں بھی کون سا ہے لفظی ہے الف پر ہم باقاعدہ تلفظ کر رہے ہیں اور جا انی مسلمونا یہاں پر بھی رفع کیا ہے لفظی ہے یعنی اس پر ہم باقاعدہ تلفظ کر رہے ہیں تو اب اس مقصد کے اندر مرفوعات بیان کریں گے اب یاد رکھنا اب ترکیب کی باتیں شروع ہو رہی ہیں اور خوب تکرار کرنا ان چیزوں کا انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کو پتا یہ چیزیں آپ نے سمجھ لیں اچھی طرح اور یاد کر لیں آپ کے لیے عبارت بالکل آسان ہو جائے گی کوئی عبارت دے دیں گے آپ ذرا بھی پریشان نہیں ہوں گے آرام سے اعراب نکال لیں گے کیونکہ اعراب تو تین ہی ہیں یا رفع آئے گا یا نصب آئے گا یا جار آئے گا تو آپ کو عبارت دے دی جائے آپ اس میں دیکھ لیں گے ایک ایک قسم کو دیکھتے جاؤ کس پہ رفع پڑھنا ہے کس پہ جر پڑھنا ہے کس پہ فتحہ پڑھنا ہے پھر اسی کو روانی سے پڑھ دو طریقہ سمجھ میں آیا عبارت کس طرح حل کی جاتی ہے ایک ایک قسم کا کیا کر لیا جاتا ہے اعراب نکال لیتے ہیں کہ یہ مرفوع ہے یا منصوب ہے یا مجرور ایک لفظ کا پتہ چل گیا پھر اسے اگلے لفظ میں چلے جاؤ اس کو بھی دیکھ لو پھر تیسرے کو دیکھ لو چوتھے کو دیکھ لو اور پھر روانی سے سارے کو پڑھ دو تو آپ سب سے پہلے یہ مرفوعات بیان کریں گے یہ جو چیزیں بیان کریں گے یاد رکھنا یہ عبارت میں آئے تو ان پر آپ نے رفع پڑھنا ہے مثلا مبتدا ہے یا جیسے فاعل ہے فاعل ہے تو آپ جب بھی فاعل آپ کو پتہ چل جائے یہ لفظ فاعل بن رہا ہے تو اس کا اعراب بھی ساتھ ہی آپ کو پتہ چل جائے گا معلوم ہو اس پہ کون سا اعراب پڑھنا ہے رفع والا پھر آپ اس میں غور کریں گے کہ یہ لفظ معرب ہے یا مبنی ہے یہ ہے تو فاعل اور فاعل پر کیا پڑھا جاتا ہے رفع لیکن رفع یاد رکھو ایک رفع ہوگا مبنی پر ایک رفع ہوگا معرب پر تو ایک رفع جو ہے کس پر آئے گا مبنی پر اور ایک کس پر آئے گا معرب یاد رکھو مبنی تو وہ ہے جس کی حالت بدلتی نہیں ہے چاہے رفع ہو چاہے نصب ہو چاہے جر ہو برقرار رہتا ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی اس نے جوں کا توں رہنا ہے جیسا وہ ہے تو اس میں اس کے لیے ہم کہتے ہیں یہ مرفوع ہے محلن محل یعنی جگہ جگہ عربی میں محل کا کیا معنی ہے جگہ تو محلن یہ مرفوع ہے کیا معنی اس جگہ کے اعتبار سے یہ مرفوع ہے مثلا میں کہتا ہوں جا انی ہا اولائی آئے میرے پاس یہ لوگ اب ہا اولائی کیا ہے اس میں اشارہ اور اس میں اشارہ مبنیات میں سے ہے تو یہ حالت رفعی ہو نصبی ہو جری ہو تینوں صورتوں میں ہا اولائی حمزہ کے نیچے کسرہ ہی رہے گا کیونکہ یہ مبنی ہے مبنی کی صورت نہیں بدلتی چاہے رفع کے مقام میں آئے چاہے یہ نصب والی جگہ پر آئے چاہے جر والی جگہ پہ تو پھر اس کا اعراب کیسے بتائیں گے کہ یہ محلن مرفوع ہے یا محلن منصوب ہے یا محلن مجرور یعنی محلن مرفوع کا کیا معنی جگہ کے اعتبار سے یہ مرفوع ہے یہ جگہ رفع والی ہے جہاں پر یہ آ رہا ہے کیونکہ یہ فاعل بن رہا ہے اور فاعل کیا ہوتا ہے مرفوع تو یہ فاعل کی جگہ آ رہا ہے تو جگہ کے اعتبار سے یہ مرفوع ہے یعنی اگر یہاں کوئی معرب ہوتا تو رفع ظاہر بھی ہو جاتا لیکن چونکہ یہ مبنی ہے رفع ظاہر نہیں تو مبنی کے لیے ہمیشہ اعراب کس طرح بتلاتے ہیں محلن تو لہذا جو بھی لفظ آئے سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے یہ مبنی ہے یا معرب اگر مبنی ہو تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ اس نے جوں کا تو جیسا یہ ہے اس نے ایسا ہی رہنا ہے اور چاہے اس پر رفع آ رہا ہو تو آپ کہیں گے مرفوع محلن اور نصب آ رہا ہو تو آپ کیا کہیں گے منصوب محلن اور جار والی جگہ ہو تو کیا کہیں گے مجرور محلن یعنی یہ جگہ کے اعتبار سے کیا ہے مجرور ہے یا منصوب ہے یا مرفوع ہے اور اگر وہ معرب ہو لفظ
تو معرب کا اعراب تو دو ہی طرح ہوتا ہے آپ نے پڑھا ہے کبھی لفظاً ہوتا ہے یعنی اس پر ہم باقاعدہ تلفظ کرتے ہیں کبھی تقدیراً ہوتا ہے کبھی کیا ہوتا ہے تقدیراً ہوتا ہے وہ سولہ قسم غیر جو آپ نے نحمیر میں پڑھی تھیں یا نو قسمیں جو انہوں نے ان سولہ کو نو میں بند کر دیا تھا ابھی صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلایا تھا نو قسمیں ہیں ان نو میں سے پھر آپ غور کر لیا کریں کہ اس پہ رفع کون سا والا آئے گا یہ کون سی قسم ہے ان میں سے اگر وہ کیا ہو مفرد منصرف صحیح ہو تو آپ سمجھ جائیں اس پر رفع کس کے ساتھ آتا ہے ضمہ کے ساتھ تنوین آتی ہے جا انی زیدن رأیت زیدن مررت بی زیدن اور اگر وہ اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیر یا المتکلم والا ہے تو پھر آپ سمجھ جائیں یہ ہے تو مرفوع تو اس کو واو کے ساتھ پڑھنا ہے جا انی ابو کا اور اگر وہ کس میں سے ہو مثلا اس میں منقوص ہے جس کے آخر میں یا اور یا سے ما قبل کسرہ ہو تو آپ سمجھ جائیں یہ مرفوع تو ہے لیکن اس کا اعراب تقدیراً ہے جا انی القاضی سورہ سمجھ میں آگئی تو دیکھو جب بھی کوئی عبارت میں اسم آئے گا بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ نے عبارت کو کس طرح حل کر رہا ہے وہ بیان کر رہا ہوں جب بھی عبارت میں کوئی دیکھنے لگیں ایک ایک اسم کا اعراب نکالتے جاؤ ایک ایک اسم کا اور پھر سارے کو کیا کر دو روانی سے پڑھ دو مثلا میں کہتا ہوں زیدن قائمن دیکھئے زیدن پر میں کیا پڑھ رہا ہوں رفع کیوں رفع پڑھ رہا ہوں کیونکہ یہ مبتدہ ہے اور مبتدہ پر ابھی بتلائیں گے آپ کو کہ مبتدہ مرفوع ہوتا ہے تو میں نے ان نو قسموں میں غور کیا کہ اس پر آنا تو رفع ہی ہے یہ کون سی قسم ہے ان نو میں سے تو دیکھا یہ مفرد منصرف صحیح تھا اور اس کا رفع کس کے ساتھ آتا ہے ضمہ کے ساتھ تو میں نے پڑھا زیدن آگے لب قائمون دیکھا تو میں نے دیکھا یہ خبر بنے گی کیونکہ مبتدا کے لیے کیا چاہیے یہ خبر اور یہ پورا جملہ بن رہا ہے مل کر اور بات پوری ہو رہی ہے اس کے اندر اور خبر بھی آپ کو یہ بتلائیں گے مرفوعات میں سے ہے جب مرفوعات میں سے ہے تو اس پر اتنا تو طے ہو گیا پڑھنا رفع ہی ہے اب کون سا رفع پڑھیں تو پہلے غور کریں یہ مبنی ہے یا معرب ہے دیکھا تو مبنی نہیں ہے مبنی ہوتا تو مرفوع محلن ہوتا مبنی نہیں معلوم ہے یہ معرب ہے جب معرب ہے اب اس پہ غور کرو ان نو قسموں میں سے یہ کون سی قسم ہے ہم نے اس پر بھی غور کیا تو پتا چلا یہ مفرد منصرف صحیح ہے اس پر بھی رفع ضمہ کے ساتھ آتا ہے اس لئے ہم نے پڑھا قائمن زیدن قائمن سورت سمجھ میں آتا اچھا اور مثلا دوسری مثال لو الرجلان غلامان الرجلانی غلامانی دیکھو الرجلانی آپ نے دیکھا الرجلانی غلامانی وہ دو آدمی غلام ہیں الرجلانی یہ کیا بن رہا ہے مبتدا اور مبتدا پر کیا ہوتا ہے رفع اور رفع دیکھا سب سے پہلے اتنا پتا چل گیا یہ مرفوع ہوگا اور آگے غلامانی یہ کیا اس کی خبر معلوم ہوئے اس پر بھی رفع ہی آئے گا کیونکہ خبر بھی کس میں سے ہے مرفوعات میں سے اب آپ غور کر لیں دونوں میں کہ یہ سب سے پہلے الرجلان کو دیکھیں یہ کہ یہ مبنی ہے یا معرب دیکھا تو مبنی تو یہ نہیں ہے تو پھر دیکھیں وہ نو قسموں میں سے یہ کون سی قسم ہے ہم نے غور کیا یہ نو قسموں میں سے کون سی قسم ہے تثنیہ ہے کیا ہے تثنیہ اور تثنیہ تو پڑھنا تو رفع ہی ہے رفع ہی ہے تو ان نو قسموں میں سے ہم نے دیکھا یہ تثنیہ اور تثنیہ کا رفع کس کے ساتھ آتا ہے الف کے ساتھ تو لہذا اسی لئے دیکھو یہاں الف ہے الرجلانی الف پر میں تلفظ کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا جی اور غلامانی اس کو دیکھا یہ بھی مبنی تو نہیں ہے مبنی ہوتا تو اعراب محلن آتا معرب ہے تو معرب میں دیکھ لو پھر اعراب لفظی ہے یا تقدیری ہے ہم نے غور کیا یہ نو قسموں میں سے کون سی قسم ہے دیکھا یہ بھی تثنیہ ہے اور تثنیہ رفع کس کے ساتھ آتا ہے الف لہذا اسی لئے غلامانی کہا غلامینی نہیں کہا الرجلانی غلامانی صورت سمجھ معلوم ہوا رفع کی تین ہی صورتیں ہیں جو بھی اسم آئے گا وہ یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور یہی تین صورتیں ہیں نا
اور رفع رفع محلن بھی ہو سکتا ہے, رفع لفظن بھی ہو سکتا ہے, رفع تقدیرن بھی ہو سکتا ہے. تین قسمیں ہیں. رفع میں کتنی حالتیں؟ یا محلن یا لفظن یا تقدیرن. محلن کس میں آئے گا؟ مبنی میں. اور لفظن اور تقدیرن کس میں آئیں گے؟ معرب میں آئیں گے. بھائی آسان سی بات ہے. اسی طرح نصب بھی تین طرح ہی آنا ہے, یا وہ کیا ہوگا, یا محلن ہوگا یا لفظن ہوگا یا تقدیرن ہوگا. وہ آپ نے نکالنا ہے کہ کون سا اس پہ پڑھنا ہے. آپ کو اتنا پتا چل جائے اس پہ پڑھنا نصب ہے, یہ مفعول بن رہا ہے, اس پہ تو نصب ہی پڑھنا ہے. جب نصب پڑھنا ہے تو نصب کی تو تین حالتیں تین صورتیں بنتی ہیں, یا محلن ہوتا ہے اگر مبنی ہو, اور اگر معرب ہو پھر یا لفظن ہوتا ہے یا تقدیرن ہوتا ہے. وہ نو قسموں میں غور کر کے آپ نے پھر نکالنا ہے کہ یہاں پر لفظن آئے گا نصب یا تقدیرن آئے گا, کون سی قسم ہے یہ ان میں سے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا رفع کبھی کیا ہوتا ہے؟ محلن. رفع کبھی لفظن, اور رفع کبھی تقدیرن ہوتا ہے. دیکھو کتنا آسان ہو گیا اب آپ کے لیے عبارت میں اعراب نکالنا. غور کریں گے کہ یہ مرفوعات میں سے ہم نے پڑھا تھا, یا منصوبات میں سے پڑھا تھا, یا مجرورات میں سے. اور پھر اتنا پتہ چل جائے کہ اس پر رفع پڑھنا ہے تو آپ غور کر لیں کہ اس پر کون سا رفع آئے گی, کون سی صورت آئے گی. یہاں محلن آئے گا رفع, یا لفظن آئے گا, یا تقدیرن آئے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو مرفوعات کے اندر دیکھو جو جو چیزیں یہ ذکر کرنے لگے ہیں کتاب کے اندر, ان میں سے جو بھی عبارت میں آ جائے آپ کو پتہ لگ جائے کہ یہ تو مبتدا ہے, آپ فوراً سمجھ جائیں اس پر کیا پڑھنا ہے, رفع. پھر آگے غور کر لیں کہ رفع محلن پڑھنا ہے, یا رفع لفظن ہوگا, یا رفع تقدیرن ہوگا. یا اسی طرح اگر مثلا اس میں خبر ہے, خبر آ گئی تو آپ کو پتا چل گیا جب یہ خبر ہے تو اس پر کیا پڑھنا ہے, رفع پڑھنا ہے. تو پھر دیکھ لیں کہ یہ مبنی ہے یا معرب. مبنی ہے تو رفع کون سا آئے گا؟ محلن. اور اگر لفظن یا تقدیرن آئے گا. بھائی اب دیکھیے کتاب پر. بھائی المقصد الاول فی المرفوعات, پہلا مقصد مرفوعات میں, یعنی ای فی بیان المرفوعات, کس کے بیان میں؟ مرفوعات کے بیان میں, یعنی وہ اسم جو مرفوع ہوتے ہیں. اب وہ آٹھ ہیں, وہ بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں الاسماء المرفوعات ثمانیت اقسام, وہ اسم جو مرفوع ہوتے ہیں وہ آٹھ قسم پر ہیں. الفاعل نمبر ایک کیا ہے؟ فاعل. جہاں فاعل آ جائے آپ سمجھ جائیں اس پر کیا پڑھنا ہے, رفع. ومفعول ما لم يسمى فاعله, اور وہ مفعول جس کا فاعل ذکر نہ ہو, یعنی نائب الفاعل, جس کو ہم کیا کہتے ہیں, نائب الفاعل, وہ مفعول جس کا فاعل ذکر نہ ہو. دیکھیے بھائی میں کہتا ہوں ضرب زید عمرا, ضرب فعل, زیدن اس کے لیے فاعل, اور عمران کیا ہے؟ مفعول ہے. تو دیکھو زیدن فاعل ہے, اور فاعل پر کیا پڑھتے ہیں؟ رفع. آگے عمران مفعول آ رہا ہے, اور اس مفعول کا فاعل آپ کو اس مفعول کا فاعل عبارت میں ذکر ہے یا ذکر نہیں؟ عمر کی پٹائی کس نے کی؟ زید نے. دیکھو زید ذکر ہے, ضرب زیدن عمران, تو یہ مفعول ما لم يسمى فاعله نہیں ہے, بلکہ اس کا تو فاعل ذکر ہے بھائی. بلکہ کبھی آپ دیکھتے ہیں فعل کو مجھول لے کر آتے ہیں, ضربا کو بدل دیا کس سے؟ ضربا سے, فاعل کو حذف کر لیا, اور عمرن کو کیا کیا؟ اس کا نائب فاعل بنا دیا. ضربا عمرن, عمر کی پٹائی کی گئی. بھائی کس نے کی پٹائی؟ ہے تو یہ بھی مفعول ہے, لیکن اس کو اصطلاح میں کیا کہتے ہیں؟ مفعول ما لم يسمى, وہ مفعول جس کا فاعل ذکر نہیں, فاعل ذکر نہیں. تو یہ مرفوع فعل کا اسناد اس کی طرف ہے کیونکہ فعل مجھول ہے. عمر کی پٹائی کی گئی, لیکن کس نے کی, کون ہے پٹائی کرنے والا, فاعل کون اس ضرب کا, وہ اسی جملے میں ذکر نہیں. لہذا اس کو کیا کہتے ہیں؟
مفعول ما لم يسمى فاعل، جس کے فاعل کو ذکر نہیں کیا گیا، تو یہ بھی مرفوع ہوتا ہے. دیکھو پہلے زید مرفوع تھا کیونکہ فعل معروف تھا پیچھے، فعل معروف ضرب زید عمران، فعل معروف فاعل کو رفع دیتا ہے، اور فعل مجهول نائب الفاعل یعنی وہ جو مفعول تھا پہلے اس کو رفع دیتا ہے، اور فاعل کو حذف کر لیا جاتا ہے، اس کو ذکر نہیں کیا جاتا. بھائی تو کہتے ہیں آٹھ قسمیں یہ ہیں، نمبر ایک فاعل ہے ومفعول ما لم يسمى فاعله، اور دوسرا مفعول ما لم يسمى فاعله ہے یعنی نائب الفاعل ہے، والمبتدا، اور تیسرا مرفوعات میں سے وہ مبتدا ہے. جب آپ کو پتہ چل جائے یہ لفظ مبتدا ہے تو آپ نے ہمیشہ اس پر کیا پڑھنا ہے؟ رفع. اور پھر رفع کی کون سی حالت ہے؟ محلن، لفظن یا تقدیرن، وہ آپ نے پھر خود غور کر لینا ہے. والخبر، اور چوتھا مرفوعات میں سے وہ خبر ہے. خبر جب آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ لفظ کیا بن رہا ہے؟ خبر، تو اس پر رفع ہی پڑھنا ہے. پھر اس میں آپ غور کر لیں کہ رفع کون سا پڑھنا ہے، محلن یا لفظن یا تقدیرن. وخبر ان و اخواتها، ان اور اس کے جو مشابہ کلمات ہیں ان کی خبر، یہ بھی مرفوع ہوتی ہے. واسم کان و اخواتها، کان اور اس کی جو مشابہ ہیں ان کا اسم، ان کی خبر اور کان کا اسم. وَاسْمُ مَا وَلَا الْمُشَبَّهَتَيْنِ بِلَيْسَ، اور اسم ما اور لا کا، وہ ما اور لا، الْمُشَبَّهَتَيْنِ بِلَيْسَ جو کس کے مشابہ ہیں، لیسا، وہ ما اور لا جو لیسا کے مشابہ ہیں ان کا اسم بھی کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا، اس پر رفع پڑنا ہے. وَخَبَرُ لَلَّتِي لِنَفْيِ الْجِنْسِ، اور خبر اس لا کی، اللتی لنفی الجنس، جو کس لیے ہو؟ نفی جنس، یعنی لائے نفی جنس کی خبر. یہ آٹھ ہیں مرفوعات. یہ جب عبارت میں آئیں آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ لفظ یا تو مبتدا ہے یا خبر ہے یا یہ انا کی خبر ہے یا کانا کا اسم ہے یا یہ مولا کا اسم ہے یا لائے نفی جنس کی خبر ہے، تو بس آپ نے اس پر رفع پڑھنا ہے، پھر غور کر لینا ہے رفع آئے گا کون سا یہاں پر. دیکھ لیں یہ مبنی ہے یا معرب ہے، اگر مبنی ہو تو سمجھیں رفع محلن ہے، اور اگر معرب ہو تو پھر دیکھیں لفظی آئے گا یا تقدیری، وہ نو قسموں میں غور کر لیں. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.